السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ناظرین, آج میں موجود ہوں, اس وقت آپ کے خدمت میں حاضر ہوں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ. میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, یہ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے تربوزوں کا باغ جو کہ ہمارے گاؤں کا جو ہے بہت ہی مشہور اور بہت زبردست, پورے پاکستان میں مشہور ہے یہ تربوز, ہمارے جو علاقے کا تربوز ہے اسپیشلی اپنی مٹھاس کی وجہ سے. تو آپ کو دکھاتے ہیں مزید جو ہندوانے کے جو ہمارے جو مقامی زبان ہے ہم اس میں کہتے ہیں ہندوانہ, ویسے اردو میں تربوز بولا جاتا ہے اس کو, تو مقامی زبان میں ہم اس کو بولتے ہیں ہندوانہ. تو آپ کو دکھاتے ہیں یہ ہندوانوں کا جو باغ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے, یہ چاروں طرف جو ہے یہ ہندوانوں کا باغ ہے اور یہ بہت ہی خوبصورت لوکیشن پہ ہے. یہ اس وقت موسم بھی بہت ہی زبردست, بہت ہی خوبصورت موسم ہے آج. تو یہ میرے گاؤں کے جو تھوڑا سا باہر تقریباً 1 کلومیٹر فاصلے پر یہ موجود ہے, یہ ہمارا چاچا ادھر رشید چاچا ان کے پاس آئے, کلر ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے اور کھانے بھی مزیدار ہے. اور اسپیشلی یہ ہمارے جو سوابی میں سوابی کا جو تربوز ہے پورے پاکستان میں مشہور ہے, تو آپ کو دکھاتے ہیں. تو دوستو آپ کو کیسا لگا یہاں کا موسم, یہاں کا جو ہمارا ہندوانہ تربوزوں کا باغ تھا وہ کیسا لگا, تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا. تو یہ جو کہاوت ہے وہ جو آپ کو آج کل زیادہ وائرل ہے, جو لال ہے لال ہے لال ہے, وہ یہی لال ہے جو تربوز کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ لال ہے. یہ جو لاہور کی منڈی ہے وہاں پہ یہ بولیاں لگنے کی وجہ سے, وہ جو جہاں پہ بولیاں لگتی ہیں وہاں پہ جو مزدور ہوتے ہیں وہ جو بولی والے ہوتے ہیں وہ یہی صدائیں یہی آواز یہ چھینکے نکالتے ہیں کہ لال ہے لال ہے لال ہے, تو آج کل وہ بہت وائرل ہے. تو وہ اسی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ یہ لال ہے. تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے یہ چاروں طرف جو ہے یہ تربوزوں کا باغ ہے. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی پسند آیا ہوگا. تو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کرے, شیئر کرے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. یہ بہت ہی خوبصورت ماحول ہے اس ٹائم پہ, یہاں پہ بہت ہی زبردست ہوا چل رہی ہے اور بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے یہ فریش ایئر یہاں پہ جو کھیتوں میں. تو تربوز بھی ہم نے یہاں پہ کھا لیا ہے, تو کاٹ کے رکھا تو وہ بہت ٹھنڈا ہو گیا تھا یہاں کی ہوا کی وجہ سے, تو فریز کا جو ہے وہ ٹھنڈا الگ ہے, لیکن یہ نیچرلی جو کول کیا ہوا ہے ہوا کی وجہ سے جو ٹھنڈا ہوا ہے, تو بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی مزیدار اور بہت ہی لذیذ اور بہت لال ہے لال ہے لال ہے. تو دیکھ دکھاتے ہیں آپ کو لال ہے لال ہے لال ہے لال ہے لال ہے, وہ لال ہے کا صحیح اصل حقیقت اب معلوم ہو گیا ہے. وہ لال جو وائرل ہوا تھا وہ یہ لال ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا ہم نے یہاں پہ آج وزٹ کیا اپنے کھیتوں کی طرف, تو یہاں پہ ہمارا جو چاچا رشید ہے تو ان کا یہ باغ تھا تربوزوں کا, تو بہت مزہ آ گیا یہاں پہ تربوز کھا کے. یہاں کا جو تربوز ہے پورے پاکستان میں جو ہے وہ مشہور ہے اپنی مٹھاس کی وجہ سے, اسپیشلی یہ جو ہمارا ڈسٹرکٹ سوابی جو تربوزوں کا کام کرتے ہیں ان کو پتہ ہوگا ڈسٹرکٹ سوابی کا جو ہندوانہ ہے جو تربوز ہے وہ کس طرح کتنا باقی تربوزوں سے جو ہے نا مارکیٹ میں یہ مہنگا بکتا ہے. امید کرتا ہوں آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا, اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کرے شیئر کرے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تو ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجیے ہمیں, اللہ حافظ.